أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام آج کی اس ویڈیو میں ہم دمہ اور سانس کے مرض کی دعا کو سیکھیں گے سامعین کرام جو شخص اس دعا کو روزانہ ایک مرتبہ یا چلتے پھرتے ایک مرتبہ پڑھے گا تو انشاءاللہ الرحمن اس کی دمہ اور سانس کی مرض جاتی رہے گی اگر ہو سکے تو اول آخر درود شریف پڑھ کر 9 یا 11 مرتبہ پانی پر دم کر کے پیے تو انشاءاللہ الرحمن اس بیماری یا تکلیف سے نجات پائے گا تو آئیے دعا کو سیکھتے ہیں دمہ اور سانس کے مرض کی دعا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے نجات کی شکل نکال دیتا ہے